रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 262 टू 264 तक का याद पढ़ेंगे, 262 तक 264 तक। अल्लज़ीना वो लोग जो युनफिकूना खर्च करते हैं, अमवालहुम अपने माल, फी सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते में, सुम्मा ला फिर नहीं, युतबियूना नहीं वो जताते, नहीं वो पीछा करते। मतलब कि इस बात को दोहराते रहना कि मैंने तुम्हारी मदद की थी माल खर्च करके अल्लाह के रास्ते में। सुम्मा ला युतबियूना फिर नहीं वो जुटाते, मा जो अनफकू जो उन्होंने खर्च किया, मन्नम वला एहसान जताकर, वला और ना, अज़न तकलीफ देकर, अज़न तकलीफ देकर, लहुम उनके लिए, अजरुहुम उनका अजर है, इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास, इंदा पास, वला और ना, खौफुन कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला हुम और ना वो, यहज़नून गमगीन होंगे। अगेन देखें, अल्लज़ीना युनफिकूना अमवालहुम वो लोग जो खर्च करते हैं अपने माल, फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला के रास्ते में, सुम्मा ला युतबियूना फिर नहीं वो जुटाते, नहीं वो पीछे पीछे आते, नहीं वो पैरवी करते, मा अनफकू जो उन्होंने खर्च किया, मन्नम वला अज़ल्लहुम एहसान जताकर, मन्ना होता है एहसान करना, एहसान जताना, एहसान जताकर, वला और ना, अज़ल्लहुम तकलीफ देकर उनके लिए, लहुम उनके लिए, अजरुहुम उनका अजर है, अजरुहुम वो सिला जो मेहनत पे मिले, इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास, वला खौफुन और ना कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला हुम यहज़नून और ना ही वो गमगीन होंगे। तर्जुमा देख लें अगेन, वो लोग जो खर्च करते हैं अपने माल अल्लाह ताला के रास्ते में, फिर नहीं वो जताते जो उन्होंने खर्च किया, एहसान जताकर और ना ही तकलीफ देकर। पहले आप किसी को कुछ दें, उनकी मदद करें, बाद में तकलीफ दें, अजियत पहुंचाएं। आगे वाली आयत में देखेंगे कि इस तरह के सदके से बेहतर है कि तुम अच्छी बात ही कह दो, जो एहसान करना है देकर। उनके लिए अजर है उनका उनके रब के पास, और ना कोई खौफ होगा उन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। कौलुम मारूफुन, कौलुन बात अच्छी, व मगफिरतुन और दरगुजर करना, बात अच्छी कहना और दरगुजर करना, खैरुम मिन सदकतिन खैरुन बेहतर है, मिन सदकतिन इस सदके से, यतबऊहा अज़ा कि उसके पीछे आए अज़ा तकलीफ। मतलब कि सदका देकर जिताने से बेहतर है कि अच्छी बात ही कह दो और दरगुजर करना बेहतर है। किसी को कुछ देकर अजियत पहुंचाने से बेहतर है कौलुम मारूफुन व मगफिरतुन अच्छी बात कहना और दरगुजर करना, खैरुम मिन सदकतिन बेहतर है इस सदके से, यतबऊहा अज़ा के पीछे आए उसके तकलीफ। वल्लाहु और अल्लाह ताला, गनीयुन हलीम अल्लाह ताला बेनियाज और बुर्दबार है। तर्जुमा देख लें अगेन, अच्छी बात कहना
اور درگزر کرنا بہتر ہے ایسے صدقے سے کہ اس کے پیچھے لگا دی جائے تکلیف، اور اللہ تعالیٰ بے نیاز اور بردبار ہے۔ یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تبطلوا صدقاتکم، لا تبطلوا نہ ضائع کرو، نہ ضائع کرو صدقاتکم اپنے صدقات کو، بالمن والاذی احسان جتلا کر اور تکلیف دے کر۔ اللہ تعالیٰ کے رستے میں دینا ہے تو خلوص دل کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ اللہ کو دینا، تو اللہ کو دینا تو اجر تو اللہ ہی کو دو نا، اور اجر بھی اللہ ہی سے طلب کرو۔ بالمن والاذی، نہ ضائع کرو اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور تکلیف دے کر۔ کالذی ینفق، اس شخص کی طرح، یہ جو کا ہے حرف جار ہے، اس شخص کی طرح، ینفق جو خرچ کرتا ہے، مالہ اپنا مال، ریاء الناس دکھانے کے لیے لوگوں کو، جو خرچ کرتا ہے اپنا مال دکھانے کے لیے لوگوں کو، ولا یؤمن، اور نہ وہ ایمان رکھتا ہے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر، اور نہ آخرت کے دن پر، فمثلہ، تو مثال اس کی، اس شخص کی جو دکھاوے کے لیے لوگوں پہ اپنا مال خرچ کرتا ہے، کمثلی صفوان، مثال کی طرح ہے ایک چٹان کی، کمثلی صفوان، ایک چٹان کی مثال کی طرح ہے، علیہ کہ اس پر، تراب مٹی ہو، فاصابہ پھر برسے اس پر، وابل زور کی بارش، فترکہ تو چھوڑ جائے اسے، سلدا بالکل صاف، یعنی جو تھوڑی بہت مٹی اس پر تھی وہ بھی چلی گئی، ساتھ بیج بھی چلا گیا، محنت بھی گئی۔ وہ ریاکار کا جو خرچ کرنا ہے ایسا ہے کہ مثال ایک چٹان کی طرح ہے اس کی، اس پر مٹی ہو، پھر برسے اس پر زور کی بارش تو چھوڑ جائے اسے بالکل صاف، سلدا بالکل صاف۔ لا یقدرون، نہیں قدرت رکھتے، علی شیء مما، کسی چیز پر اس میں سے جو، کسبوا انہوں نے کمایا، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، لا یہدی نہیں ہدایت دیتا، القوم الکافرین کافر قوم کو۔ اگین دیکھیں، یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تبطلوا صدقاتکم، نہ ضائع کرو تم اپنے صدقات کو، بالمن والاذی احسان جتلا کر اور تکلیف دے کر، کالذی ینفق، اس شخص کی طرح جو خرچ کرتا ہے، مالہ ریاء الناس، اپنا مال دکھانے کے لیے لوگوں کو، ولا یؤمن، اور نہ وہ ایمان رکھتا ہے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر، اور نہ آخرت کے دن پر، فمثلہ تو اس کی مثال، کمثل صفوان، ایک چٹان کی مثال کی طرح ہے، علیہ تراب، اس پر مٹی ہو، فاصابہ وابل، پھر برسے اس پر، وابل زور کی بارش، فترکہ تو چھوڑ جائے اسے، سلدا بالکل صاف۔ لا یقدرون، اسی طرح ریاکار نہیں قدرت رکھتے، علی شیء مما، کسی چیز پر اس میں سے جو، کسبوا انہوں نے کمایا، واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ تعالیٰ نہیں ہدایت دیتا کافر قوم کو۔ ترجمہ دیکھ لیں اگین، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ ضائع کرو اپنے صدقات کو، احسان جتلا کر اور تکلیف دے کر، اس شخص کی طرح جو خرچ کرتا ہے اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے، اور نہ وہ ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور نہ آخرت کے دن پر، تو اس کی مثال ایک چٹان کی مثال کی طرح ہے کہ اس پر مٹی ہو، پھر برسے اس پر زور کی بارش تو چھوڑ جائے اسے بالکل صاف۔
نہیں قدرت رکھتے کسی چیز پر اس میں سے وہ ریاکار جو انہوں نے کمایا، اور اللہ تعالیٰ نہیں ہدایت دیتا کافر قوم کو۔